یہ مہینے چونکہ حج کے مہینے ہیں لہذا میرے دل میں ابھی یہ بات آئی کہ آج تھوڑا سا بیان حج سے متعلق ہو جائے، کیونکہ حج اسلام کے ارکان میں سے ایک بڑا اہم رکن ہے. نماز، روزہ، زکات، حج، یہ چار ارکان پر اسلام کی بنیاد ہے، تو حج بڑا اہم رکن ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں حج کے بارے میں مختلف قسم کے غلط تصورات اور بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں، لہذا دل چاہا کہ تھوڑی سی گفتگو اس حج کے بارے میں ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے میرے حق میں آپ کے حق میں فائدہ مند بنا دے. پہلے تو یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے عبادت کے جو مختلف طریقے تجویز فرمائے ہیں، وہ ہم میں سے ہر ایک طریقہ اپنی نرالی شان رکھتا ہے. نماز ہے، اس کی الگ ایک شان ہے، روزہ ہے، اس کی ایک الگ ایک شان ہے، زکات ہے، اس کی الگ شان ہے، حج ہے، اس کی الگ شان. اور عام طور سے عبادتوں کو دو قسموں پر تقسیم کیا جاتا ہے. ایک عبادتیں کہلاتی ہیں بدنی عبادتیں، یعنی جو انسان کے بدن سے تعلق رکھتی ہیں اور اس میں جسم کو استعمال کرنا ہوتا ہے، جیسے نماز، یہ بدنی عبادت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اوپر فرض کیا کہ وہ اپنے بدن سے یہ عبادت انجام دے. بعض عبادتیں ہیں جو مالی عبادت ہیں، یعنی اس میں بدن کا کوئی خرچہ نہیں ہوتا لیکن پیسے خرچ ہوتے ہیں، مال خرچ ہوتا ہے، جیسے زکات یا قربانی، اس میں پیسے خرچ ہوتے ہیں. اور بعض عبادتیں ایسی ہیں جو بدنی بھی ہیں اور مالی بھی ہیں. ان میں سب سے عظیم ترین عبادت ہے حج کی عبادت. کہ حج کی عبادت میں انسان کا بدن بھی خرچ ہوتا ہے اور اس کا مال بھی خرچ ہوتا ہے، دونوں کا مرکب ہے یہ عبادت. اس لحاظ سے اس عبادت کی عظمت یہ ہے کہ یہ انسان کے جان اور مال دونوں کے ذریعے انجام پاتی ہے، بدنی بھی ہے اور مالی بھی ہے. اللہ اور اس عبادت میں ایک عاشقانہ شان ہے، عاشقانہ شان ہے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کو ایک ایسے طریقے سے عبادت کرنے کی تعلیم دی ہے کہ جس کی ایک ایک ادا سے اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ اس کو محبت کا اظہار ہو. اللہ، آپ ذرا غور کریں کہ جب یہ عبادت شروع ہوتی ہے تو سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ آدمی احرام باندھے، اور احرام عام طور سے احرام سمجھتے ہیں لوگ، وہ چادریں جو باندھی جاتی ہیں اس کو احرام کہتے ہیں. احرام میں ان چادروں کا نام نہیں ہے. احرام کے معنی ہے کہ اپنے اوپر بہت سی چیزوں کو حرام کر لینا. احرام یہ حرام سے نکلا ہے، تو احرام کے معنی ہے کہ اپنے اوپر بہت سی چیزیں حرام کر لینا. تو جب آدمی حج کا حالت احرام شروع ہوتی ہے تو بہت سی چیزیں اپنے اوپر حرام کر لیتا ہے. کیا حرام کر لیتا ہے؟ سلا ہوا کپڑا نہیں پہنے گا، خوشبو نہیں لگائے گا. سلا ہوا کپڑا پہننا حرام، خوشبو لگانا حرام، سر کے بال کاٹنا یا جسم کے کسی بھی حصے کے بال کاٹنا حرام، ناخن کاٹنا حرام، اور جائز نفسانی خواہشات کو پورا کرنا اپنی بیوی کے ساتھ وہ حرام. بہت سی پابندیاں اپنے اوپر عائد کر لیتا ہے، بہت سی چیزوں کو آرام کر لیتا ہے، اس کا نام ہے احرام. اور یہ احرام شروع ہوتا ہے اس طرح کہ جب آدمی نے حج کرنے کا ارادہ کیا یا عمرہ کرنے کا ارادہ کیا، نیت کر لی، تو جس وقت سے اس نے نیت کرنے کے بعد کہہ دیا کہ لبیک اللہم لبیک،
لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. کیا کہہ دیا؟ کہ اللہ میں حاضر ہوں، لبیک چلانا، میں حاضر ہوں اے اللہ، میں حاضر ہوں. کہے کے لیے حاضر ہوں؟ آپ نے اپنے محبوب خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے جو پکار لگوائی تھی آج سے 5000 سال پہلے، کہ آپ نے اپنے محبوب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے اپنا کعبہ تعمیر فرمایا اور ان کو حکم دیا کہ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. کیا ابراہیم، لوگوں کے اندر اعلان کر دو، منادی کر دو، پکار لگاؤ میری طرف سے کہ لوگ آئیں حج کے لیے، اس بیت اللہ کے حج کے لیے، پیدل بھی آئیں اور سوار ہو کر بھی آئیں اور دور دراز کے کونوں کھدروں سے اکٹھے ہو کر یہاں پر پہنچیں. تو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے ایک پہاڑ پر چڑھ کر اعلان کیا تھا، آواز لگائی تھی کہ آؤ لوگوں، یہ اللہ کا گھر ہے، اس اللہ کے گھر کی عبادت کے لیے، اس اللہ کے گھر میں عبادت کے لیے آؤ. 5000 سال پہلے جو پکار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی تھی، آج جب کوئی حاجی یا عمرہ کرنے والا حج یا عمرے کا ارادہ کرتا ہے تو اس پکار کا جواب دیتا ہے کہ لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں آپ کی اس پکار پر میں حاضر ہوں. جب یہ کہہ دیا کہ میں حاضر ہوں، اس کے ساتھ ہی احرام شروع ہو گیا. احرام کیا شروع ہو گیا؟ کہ اب وہ سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتا، خوشبو نہیں لگا سکتا، بال نہیں کاٹ سکتا، ناخن نہیں کاٹ سکتا، اپنی جائز نفسانی خواہشات بھی پوری نہیں کر سکتا. یہ کیا ہوا؟ کہ اللہ جل جلالہ کی پکار پر ایک عاشق بندے نے اپنے بار اپنے پروردگار کے عشق میں یہ دنیا کی آسائشیں راحتیں سب چھوڑ دیں. اب کیا کیا؟ کہ سلے ہوئے کپڑے پہنا کرتا تھا، وہ سب اتار دیے. اب دو چادروں میں ملبوس ہے، جو چادروں میں ملبوس ہے، جو اسے اپنے کفن کی یاد دلا رہی ہے کہ ایک وقت یہی تیرا لباس ہوگا دنیا سے جانے کے وقت. وہ دو چادروں میں، وہ بادشاہ ہو، سرمایہ دار ہو، فقیر ہو، جو کوئی بھی ہو، سب دو چادروں میں ملبوس ہیں اور سب مساوات کا، انسانی مساوات کا ایک منظر، ایک نمونہ پیش کر رہے ہیں کہ جس کو دیکھو وہ چادر ملبوس نظر آ رہا ہے. جانے کے بعد پھر عبادتیں کیا ہیں؟ کہ بیت اللہ کے گرد چکر لا رہے ہیں، طواف، بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں. تو یہ ایک عاشقانہ شان ہے. بظاہر تو یعنی چکر لگانے سے کیا ہوتا ہے، لیکن جیسا ایک عاشق اپنے محبوب کے در کے چکر لگاتا ہے، اس طریقے سے یہ اللہ کا بندہ وہ اللہ کے گھر کے چکر لگا رہا ہے. اور یہ چکر کیا محبوب ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو، کہ ایک ایک قدم پر فرمایا، جو قدم اٹھ رہا ہے اس طواف کے اندر، اس سے ایک گناہ معاف ہو رہا ہے، ایک درجہ بلند ہو رہا ہے، ایک گناہ معاف ہو رہا ہے، ایک درجہ بلند ہو رہا ہے اس طواف کے ذریعے. اور جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا ہے، وہ میری اس بات کی تصدیق کریں گے کہ شاید اس روئے زمین پر طواف سے زیادہ لذیذ عبادت کوئی اور نہیں. اس میں اللہ تعالیٰ نے جو لذت رکھی ہے ایک بندے کے لیے، کہ اس کے اپنے گھر کے گرد چکر لگائے جا رہے ہیں. انسان کی فطرت یہ چاہتی ہے کہ وہ کسی اپنے مالک کو کے ساتھ اپنے عشق و محبت کا اظہار کرے، اس کے گھر کے چکر لگائے، اس کے دروازے کو چومے اور اس سے لپٹ کر کھڑا ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی فطرت کے اس تقاضے کی تکمیل کے سارے اسباب اس بیت اللہ میں جمع کروا دیے. جب آپ کسی سے محبت کرتے ہو تو دل چاہتا ہے کہ اس کو گلے لگاؤں، دل چاہتا ہے کہ اس کے پاس رہوں. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کو گلے سے تو لگا نہیں سکتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کو براہ راست اللہ تبارک قدم بوسی نہیں کر سکتے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اے میرے بندو یہ کام نہیں کر سکتے، تو دیکھو یہ میرا گھر ہے، اس کے چکر لگاؤ،
اور اس میں میں نے ایک پتھر رکھ دیا ہے، اس پتھر کو چومو، یہ تمہارا سنگ در کو چومنا یہ تمہارے عشق و محبت کا بہترین اظہار ہوگا. اور اگر مجھ سے لپٹنے کو دل چاہتا ہے تو دیکھو میرے دروازے اور حجر اسود کے درمیان جو دیوار ہے وہ ملتزم کہلاتی ہے، یہاں آ کر لپٹ جاؤ اور یہ لپٹ کر جو کچھ مانگو گے میں تمہیں دینے کا وعدہ کروں. یہ عاشقانہ شان اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عبادت کے اندر رکھی ہے. تو آدمی کو اپنے جذبات کے اظہار کا اس سے بہتر موقع نہیں ملتا دینا جیسا وہاں ملتا ہے. ہمارے دین کی بھی عجیب شان ہے، ایک طرف بت پرستی کو منع کر دیا، شرک قرار دے دیا، حرام کر دیا کہ بت پرستی حرام شرک ہے، اور جو سب بت پرستی کرے گا وہ اسلام کے دائرے سے خارج ہے. لہذا کہہ دیا کہ تو پتھر ہے ان میں بے جان، ان کے اندر نہ نفع پہنچانے کی صلاحیت ہے نہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت ہے، ان کی کیا عبادت کرتے ہو. لیکن دوسری طرف انسان کی فطرت میں جو یہ ہے کہ اپنے معبود کو کے ساتھ اپنی محبت کا اور عبادت کا اظہار کرے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک نشان بنا دیا ہے بیت اللہ کو. یہ بتا دیا کہ بیت اللہ میں اپنی ذات میں کچھ نہیں رکھا، لیکن چونکہ ہم نے اس کو اپنے ساتھ منسوب کر دیا ہے کہ یہ ہمارا گھر ہے، اور ہم نے اس کے اندر پتھر رکھ دیا ہے حجر اسود اس کام کے تاکہ تمہارے جذبات کی تسکین ہو جائے، تو اس واسطے اب اس کی چکر لگانا عبادت، اب اس کی پتھر کو چومنا عبادت. اسی واسطے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حج کے لیے تشریف لے گئے اور حجر اسود کے پاس پہنچے اور اس کے بوسہ دینے لگے تو اس حجر اسود سے خطاب کر کے فرمایا کہ اے حجر اسود، میں جانتا ہوں کہ تو نہ کوئی نفع پہنچا سکتا ہے کسی کو، نہ نقصان پہنچا سکتا ہے، تو ایک پتھر ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں، نہ نقصان پہنچانے کی طاقت تجھ میں ہے نہ نفع پہنچانے کی طاقت تجھ میں ہے، لیکن اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھا ہوتا کہ آپ تجھے چوم رہے ہیں تو میں تجھے نہ چومتا، لیکن چونکہ اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ سنت بنا دی تو اب اسی میں مزہ ہے. لیکن یہ اس اعتقاد کے ساتھ کہ اس پتھر میں کچھ نہیں رکھا، پتھر کے بنانے والے نے یہ اس میں جو کچھ برکتیں رکھی ہیں وہ اس کے بنانے والے کا کرم، یہ عبادت ہو رہی. اور آگے بڑھو تو صفا مروہ کے درمیان چکر لگائے جا رہے ہیں، اور ایک جگہ آتی ہے تو سب دیکھو دیکھو دوڑا جا رہا ہے، بھاگا جا رہا ہے، اچھے خاصے سنجیدہ آدمی، پڑھے لکھے، تعلیم یافتہ، جو کبھی بھاگ کر چلنے کی عادت ہی نہیں، لیکن وہاں آئے تو سوا مروا کے درمیان وہ سب ستونوں کے درمیان دوڑ چلے جا رہے ہیں، جسے دیکھو دوڑا جا رہا ہے، بوڑھا ہو جوان ہو بچہ ہو کوئی ہو دوڑ ہے. یہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو سنت قرار دے دیا. حضرت حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار میں کہ وہ انہوں نے سیاہ پر دوڑ لگائی تھی، تو آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے اللہ کو وہ ادا ایسی پسند آ گئی کہ قیام قیامت تک آنے والے سارے مسلمانوں کے ذمہ ضروری کر دیا کہ جو حج کرنے آئے گا وہ ان کے درمیان چکر ضرور لگائے گا، یہاں دوڑ ضرور لگائے گا. اور آگے بڑھو تو منا ہے، عرفات ہے، حکم ہے کہ مسجد حرام کو چھوڑ دو اور منا میں جا کر پانچ نمازیں پڑھو. ارے بھائی مسجد حرام میں مکے میں رہ رہے تھے، مسجد حرام کے اندر ایک نماز کا ثواب ایک لاکھ نمازوں کے برابر مل رہا تھا. اب کہا نہیں یہاں سے چنیاں سے بھاگو، کہاں جاؤ؟ منا میں، نہ وہاں مسجد حرام ہے نہ مکہ ہے، وہاں جاؤ پانچ نمازیں وہاں جا کے اور کچھ کام نہیں، پانچ نمازیں پڑھو. کیوں؟ بتایا یہ جا رہا ہے کہ نہ مسجد حرام میں اپنی ذات میں کچھ رکھا ہے نہ کعبے میں اپنی ذات میں کچھ رکھا ہے، جو کچھ ہے وہ ہمارے حکم میں. جب تک ہمارا حکم تھا کہ وہاں رہو گے تو ایک نماز کا ثواب ایک لاکھ کے برابر مل رہا تھا، اب ہمارا حکم یہ ہے کہ نہیں یہاں سے جاؤ، تو اب تمہارے لیے وہی
اسی میں ثواب ہے، اسی میں اجر ہے. اب اگر کوئی شخص مسجد حرام میں رہنا چاہے گا، جائز نہیں اس کے لیے بلا عذر رکھنا. اور آگے بڑھو، یہاں بھی، یہاں پر بھی بس نہیں. اب تمہیں ایسی جگہ لے کے جائیں گے جہاں حد نگاہ تک میدان پھیلا ہوا ہے، کوئی عمارت نہیں، کوئی سایہ نہیں، وہاں تمہیں سارا دن وہاں گزارنا ہوگا. اور کس طرح گزارنا ہوگا؟ کہ زہر اور عصر کی نمازیں ایک ساتھ پڑھ لینا، اور ایک ساتھ پڑھنے کے بعد زہر کے بعد سے لے کر مغرب تک کھڑے ہو کر پکارنا، ہم کو ہمارا ذکر کرنا، ہم سے دعائیں کرنا اور تلاوت کرنا کھڑے ہو کر. وقوف ہے عرفہ، ہر قانون کو لگتا توڑ رہے ہیں وہاں، کہ اب زہر کے وقت میں ہی عصر پڑھ لو، سارا وقت وقوف میں گزارو، مغرب کے بعد مغرب تک وہاں رہو. چلو اب یہاں عرفات میں تو یہ تھا کہ بھائی خیمے ویمے لگا لیے تھے ٹھہرنے کے لیے، اب ایسی جگہ لے کے جائیں گے چٹیل میدان میں جہاں خیمہ بھی نہیں لگا سکتے تھے. مغرب کے بعد روانہ ہو مزدلفہ کی طرف، تو مغرب عام دنوں میں حکم یہ ہے کہ جو ہی نماز مغرب کا وقت آئے فوراً نماز پڑھو، لیکن وہاں حکم یہ ہے کہ نہیں، مغرب اپنے وقت میں نہیں پڑھنی، جاؤ مزدلفہ پہنچ کر مغرب اور عشاء ایک ساتھ اکٹھی پڑھنی ہو. بتایا جا رہا ہے کہ یا جب تک ہم نے کہا تھا کہ مغرب جلدی پڑھو، اس وقت تک جلدی پڑھنا واجب تھا تمہارے ذمے، جب ہم نے کہا کہ دیر کرو تو دیر کرنا تمہارے لیے ضروری ہے، اپنے وقت میں کچھ بھی نہیں رکھا جب تک ہمارا حکم نہ ہو. اب مدرسے میں جا کے رات وہاں گزارو چٹل میدان میں جہاں کوئی خیمہ بھی نہیں لگا سکتے. بھائی اچھا خاصے مینا میں خیمے لگے ہوئے تھے، وہاں برفا سے واپس آ رہے تھے، تو جا کے ٹھیک وہاں پہ خیمے میں جا کے رک جاتے، کیا نہیں یہاں پر پڑے رہو، رات یہاں گزارا. یہ سب ایک ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ عام قانونوں کو توڑ کر یہ بتا رہے ہیں بندے کو کہ تیرا کام تو ہماری عبادت ہے، ہمارا حکم ماننا ہے، اور ہمارا حکم ماننا ہے، اور کوئی چیز اپنی ذات میں کوئی حقیقت نہیں رکھتی جب تک کہ ہمارا حکم نہ ہو. وہاں سے چلو اب تین دن منا میں گزارو. بھائی کیوں گزارو؟ تین دن اس لیے گزارو کہ ایک پتھر لگا، تین پتھر لگے ہوئے ہیں جمرات جن کو کہا جاتا ہے، تو ہر آدمی وہاں جا کر سات سات کنکریاں مارے ان پتھروں پر. ذرا اس عمل کو عقل و خرد کی کسی ترازو میں توڑ کر دیکھو. میں پچھلے سال حاضر تھا تو منظر نظر آ رہا تھا کہ تقریباً 25 لاکھ آدمی مینا کے اندر پڑا ہوا تھا تین دن تک. کس کام کے لیے؟ پوچھو بھائی کیوں پڑے ہو تین دن 25 لاکھ آدمی، اور اس 25 لاکھ آدمی کے اوپر خرچہ کتنا؟ کروڑوں اربوں کا خرچہ ہو رہا ہے اس بات کے اوپر کہ 25 لاکھ آدمی وہاں مینا کے اندر جا کر پڑے ہوئے. بھائی کس کام کے لیے پڑے ہو؟ کہ جی ہر آدمی کو ایک ہی دھن ہے کہ میں اس جمرات جو پتھر لگے ہوئے ہیں ان کو ساتھ ساتھ کنکریاں مار دوں. اچھے خاصے پڑھے لکھے تعلیم یافتہ معقول آدمی، اور جسے دیکھو کنکریاں ڈھونڈتا پھر رہا ہے اور کنکریاں لے کر اور اس جمرات کو مارنا خوش ہو رہا ہے. میں کیا ہوا اس سے؟ یہ کوئی عمل ایسا ہے کہ جس کے لیے اربوں روپیہ خرچ کیا جائے؟ یہی دکھانا چاہتے ہیں باری تعالیٰ کہ کسی کام میں کوئی عقل و خرد کی بات نہیں جب تک ہمارا حکم، جب ہمارا حکم آ جائے تو وہی کام جسے تم دیوانگی سمجھ رہے ہو وہی عقل کا کام بن جاتا. ہمارا حکم ہے ان پتھروں کو مارو مارو، اسی میں تمہارا آج و ثواب، اسی کے اندر تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے درجات بلند کر رہے ہیں. تو قدم قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس عبادت کے اندر یہ عقل و خرد کے جو بت ہم نے اپنے دلوں میں تعمیر کیے ہوئے ہیں ان بتوں کو توڑ رہے ہیں اللہ تعالیٰ. یہ بت جو تم نے اپنے عقل و خرد سے سینے میں بٹھائے ہوئے ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں. اگر کوئی چیز اس کائنات میں قابل تعمیر ہے تو وہ ہمارا حکم ہے. ہمارا حکم آ جائے تو عقل میں آئے تو، نقل میں نہ آئے تو تمہیں اس کے آگے سر جھکانا ہے، اس پر عمل کرنا ہے. یہ تربیت ہے جو دی جا رہی ہے پورے حج کے اندر.
تو یہ اس واسطے اس حج کی اتنی بڑی زبردست فضیلت بیان فرمائی کہ جب آدمی کوئی حج مبرور کر کے آئے تو وہ ایسا ہوتا ہے جیسے کہ آج اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو کر آیا، گناہوں سے پاک صاف آج اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو کر آیا. اس عبادت کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام رکھا ہے. اس لیے ہر صاحب حیثیت مسلمان پر فرض کرتی ہے. فرض کس پر ہوتا ہے؟ ابھی آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ کے لیے لوگوں پر فرض ہے کہ وہ بیت اللہ کا حج کریں. ہر وہ شخص پر فرض ہے جو وہاں تک جانے کی صلاحیت استطاعت رکھتا ہو. کیا مانا؟ کہ اس کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ وہ سواری کا انتظام کر سکے. اور فقہ کرام نے اس کی تشریح یوں کی ہے کہ جس کے پاس اتنا مال ہو جس کے ذریعے وہ حج کو جا سکے اور وہاں حج کے دوران اپنے کھانے پینے کا انتظام کر سکے اور اپنے پیچھے جو اہل عیال ہیں ان کے لیے بھی کھانے پینے کا انتظام اس مدت تک کا اس کے پاس موجود ہو، اس کے ذمے حج فرض ہو جاتا ہے. اب لوگوں نے اپنی طرف سے بہت سی شرطیں عائد کر رکھی ہیں جن کے شریعت میں کوئی بنیاد نہیں. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں جی حج جو ہے یہ جوانی میں کیا کرنا، جب بوڑھے ہو جائیں گے تو بوڑھوں کا کام ہے، کہ جب بوڑھے ہو جائیں گے مرنے کے بعد قریب آئے گا تو کرائیں گے حج بھی. حالانکہ یہ بالکل دھوکے کی بات ہے، شیطان کا دھوکا ہے. ہر وہ شخص جو بالغ ہو جائے اور اس کے پاس اتنا استطاعت موجود ہو کہ وہ حج کر سکے اس پر حج فرض ہو جائے. اور جب حج فرض ہو گیا تو جلد از جلد اس فریضے کو انجام دینا واجب ہے. دیر کرنا بلا وجہ جائز نہیں. کیا پتا اگلے سال تک زندہ ہے انسان کے نہیں، لہٰذا جلد از جلد اس فریضے کو انجام دینا چاہیے. بڑھاؤ یا جوان، جوان بلکہ یہ عبادت تو جوانی میں، یہ جوانی کی عبادت، یہ جوانی میں آدمی کے قوا مضبوط ہوتے ہیں، تندرست ہوتا ہے، حوصلہ ہوتا ہے. تو اس واسطے اس میں جو مشقت اٹھائی جاتی ہے وہ مشقت انسان آسانی سے اٹھا سکتا ہے. لہذا یہ سمجھنا کہ بڑھاپے میں جا کے کریں گے یہ فضول بات ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی جب تک کہ میرا والدین حج نہ کر لے اس وقت تک میں حج نہیں کر سکتا، یہ بھی فضول بات ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا فریضہ الگ الگ رکھا ہے. اگر والدین پر حج فرض نہیں ہے تو کوئی ضروری نہیں کہ وہ حج کرے. اور بیٹے پر فرض ہے تو بیٹے کے اوپر واجب ہے کہ وہ اپنا حج کرے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب شادی ہماری بیٹیوں کی شادیاں ہو جائیں گی، جب تک شادیاں نہ ہوں اس وقت تک حج نہیں کرنا، پہلے شادیاں کریں پھر بعد میں حج کریں. یہ بھی بالکل بیکار بات ہے. یہ ایسا ہے جیسے کوئی شخص کہ بیٹی کی شادی ہو جائے گی تو نماز پڑھوں گا. اللہ تعالیٰ نے فرض فریضہ عائد کیا ہے، وہ فریضہ ادا کرنا ہے، وہ کسی اور بات کے اوپر موقوف نہیں. ہاں صرف ایک چیز پر موقوف، وہ یہ کہ اگر کسی کا قرضہ ہے تو قرضے کو ادا کرنا یہ مقدم ہے حج کے اوپر. قرضے کی اللہ تعالیٰ نے بڑی سخت تاکید فرمائی ہے کہ قرضہ نہیں رہنا چاہیے اپنے اوپر، جلد از جلد قرضے کو ادا کرو. تو وہ چیز تو بے شک مقدم ہے، لیکن اور جو لوگوں نے اپنی طرف سے بنایا کہ میں پہلے مکان بنا لوں، میں پہلے گاڑی خرید لوں، میں پہلے بیٹیوں کی شادیاں کر دوں تب جا کے حج کروں، تو اس کی کوئی اصل نہیں. اللہ تعالیٰ نے حج اس کام کے لیے رکھا ہے کہ وہ فریضہ ہے، وہ ادا کرنا. اور تجربہ یوں ہے کہ آدمی اگر اپنے فریضہ حج کو ادا کرنے پر جو رقم خرچ کرتا ہے اس کی وجہ سے آج تک کبھی کسی کو آپ نے نہ سنا ہوگا نہ دیکھا ہوگا کہ حج کرنے کی وجہ سے مفلس ہو گیا، حج کرنے کی وجہ سے محتاج ہو گیا. اس کے برعکس حج کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے برکتوں کے دروازے کھلتے ہیں. لہذا اس انکار میں بیٹھے رہنا یہ بالکل غلط بات ہے. جب فرض ہو جائے تو اس کو جلد از جلد ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. اور حدیث میں اس کی بڑی تاکید یوں آئی کہ جو شخص حج کا فریضہ اس کے ذمہ عائد ہو گیا ہو اور پھر بھی ادا نہ کرے اور ادا کیے بغیر مر جائے، تو حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ چاہے وہ اللہ کو پرواہ نہیں، چاہے وہ یہودی ہو کے مرے یا نصرانی ہو کے مرے،
یہ الفاظ ہیں حدیث. تو بھائی یہ بڑی سنگین بات ہے، لہذا اس کی فکر کرنی چاہیے کہ جلد از جلد جب فرض عائد ہو جائے تو اس کو ادا کیا جائے. یہ چند باتیں تو بنیادی نوعیت کی حج کے بارے میں تھی، کچھ مزید باتیں انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو اگلے بیان میں عرض کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے ہم سب کو اس حج کی برکات سے سرفراز فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.